أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا. جب یہ پتہ چلا کہ یہ دینی مدارس کے بارے میں ایک پروپیگنڈا بہت زیادہ کیا جاتا ہے، تو ظاہری گال بات ہے میں نے اس کو ڈیفینڈ کرنا شروع کیا، تو شروع میں لوگ بڑا اعتراض کرتے تھے. مجھے یاد ہے کہ پرویز مشرف کے دور میں معین الدین حیدر صاحب وزیر داخلہ تھے، تو انہوں نے کہا جی کہ مدارس جو ہیں اس میں اصلاحات ہونی چاہیے. تو ایک دن میں نے اس پہ ایک کالم لکھا کہ آپ کی کچھ غلط فہمیاں ہیں، آپ کسی دینی مدرسے میں جائیں اور وزٹ کریں تو آپ کی غلط فہمیاں دور ہو جائیں گی. تو انہوں نے مجھے بلایا، تو انہوں نے کہا یار آپ تو بڑے پڑھے لکھے آدمی ہیں، آپ تو مولوی نہیں لگتے، یہ آپ مولویانہ باتیں کیوں کرتے ہیں؟ میں نے ان سے کہا کہ جی میں مولویانہ بات نہیں کر رہا، میں ایک صحافی ہوں. صحافی کا کام یہ ہوتا ہے کہ خبر کی تصدیق کے لیے موقع پہ جائے. تو جو بات آپ کرتے ہیں کہ مدارس میں دہشت گردی کی ٹریننگ دی جاتی ہے، تو اس کی تصدیق کے لیے آپ میرے ساتھ کسی مدرسے میں چلیں. ہو سکتا ہے کہ کہیں پہ ٹریننگ دی جا رہی ہو لیکن وہ دو تین مدرسے ہیں. تو یہ جو کراچی یونیورسٹی میں روز فائرنگ ہوتی ہے، یہ جو پنجاب یونیورسٹی میں روزانہ اساتذہ کو کچھ طلبہ جو ہیں وہ پھینڈی لگاتے ہیں، تو وہ کسی وہ کوئی مدرسہ ہے، وہ تو یونیورسٹی ہے اور میں بھی وہاں سے پڑھ کے آیا ہوں. مجھ سے زیادہ کون جانتا ہے کہ پنجاب یونیورسٹی میں کتنا تشدد ہوتا ہے؟ تو آپ صرف دینی مدارس کو کیوں ٹارگٹ کرتے ہیں؟ تو انہوں نے پھر مجھ سے پوچھا اچھا بتاؤ میں کدھر جاؤں. میں نے ان کو دو تین مدرسوں کے نام بتائے. تو بہرحال یہ ابھی تک کچھ لوگوں کے ذہن میں ایک غلط فہمی ہے مدارس کے بارے میں. تو یہ مدارس کے طلبہ کو اور اساتذہ کو اپنے عمل سے ان کا جو موقف ہے اس کو غلط